ایک پشتو کا ایک بہت مشہور کچھ لفظ ہے جو کافی سالوں سے مطلب لوگ کہہ رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی ہے اور ایک بہت فیمس ٹرینڈ ہے وہاں پہ. تو وہی تھا, ہم ہمیشہ میں اور حارث جو ہے نا ٹیم میں وہی بولتے تھے. تو اس ٹائم وہ ایک ایسی جگہ آ گئی جہاں پہ مجھے کرنا پڑا, وہ کیچ میں نے پکڑی تو اس کے بعد آٹومیٹکلی ہو گیا. وہ بالکل اتنا وائرل ہو گیا کہ ابھی ہمارا ایک ٹرینڈ بن گیا. جب بھی باؤنڈری پہ فیلڈنگ کرتے ہیں تو سارے یہ کہتے کہ ایک بار کرو یہی, تو ایک ٹرینڈ بن گئی. تو کوشش کریں گے کہ اس کو انجوائے کرے, اور یہی ہے کہ فینس یہ چیزیں چاہتے ہیں کہ کچھ نیا سیلیبریشن آ جائے میچ میں, اور فینس یہی اسی سے انٹرٹین ہو جاتے ہیں, اسی کو انجوائے کرتے ہیں. تو یا ہوپ فلی وی کیپ ڈوئنگ دوز تھنگز اینڈ فینس انجوائے کریں.